आदाब, आप देख रहे हैं सिटी न्यूज़ 24। सिटी न्यूज़ 24 से मैं रजाली जाफरी। आइए देखते हैं आज की मुख्य खबर। कल्बे हैदर अपने छोटे बच्चों को छोड़कर हुए अलविदा। हम आपको बता दें, जिला मुजफ्फरनगर के बहादुरपुर गांव में एक जवान अपने छोटे बच्चों और बीवी को छोड़कर अपने असली घर को हुए अलविदा, जिनका सोयम जुमेरात को सुबह 8 बजे कुरान पाक की तिलावत के बाद मजलिस शुरू हुई। इस मजलिस में मरसिए सो सलाम पढ़े गए। मुजफ्फरनगर किदवाई नगर से जनाब मोहम्मद जामिन अब्बास, जनाब मोहम्मद शाहरुख, जनाब अरूज महंदी और मरसियों के बाद आली जनाब मौलाना मुन्नवा हुसैन साहब ने पहले तो मरहूम के सवाब के लिए एक फातिहा पाई और फिर दीन की कुछ बातें बताई। पेश है अब्बास काज़मी की खास रिपोर्ट। चिल्लाते थे कि शेर हमारे किधर हसरता के बेकसो बेयार होगा, सर किस पीटे हाथों बेकार हो। अकबर ने रोके अर्जी ये की है। हजरत सब मिलकर जो है एक मरतबा सूरह अल-हम्द, 3 मरतबा सूरह इखलास की तिलावत करके मरहूम को इशारा फरमाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। कल्बे हैदर इब्ने मोहम्मद मोहसिन की को पहुँचे और बुलंदी दरजात करार पाए। मिलजुल कर एक सलात भेज लीजिए पर मोहम्मद और मोहम्मद। जाहिर है कि इस आले सवाब की मजलिस है और मजलिस से सोयम है, और ये तमाम चीज़ें चूंकि अल्लाह ने मौत को भी इबरत करार दिया है। अगर मौत को खालिक कायनात इबरत करार न देता, लोगों के लिए नसीहत करार न देता, तो फिर जगह जगह जज़ाए न रखता। मौत के सिलसिले से हर जगह पर अल्लाह ने कुछ ना कुछ तोहफा रखा है उन लोगों के लिए कि जो मरहूम के हमरा है। हम कहां से शुरू करूं? मरज़ुल मौत। अगर उस वक्त कोई इंसान उस इंसान के साथ है कि जो इस दुनिया से जा रहा है, अल्लाह ने जजा रखी है। मरीज की तरह तीमारदारी, जजा, सवाब। अब मैं उन सवाबों को गिनवाने के लिए यहां नहीं बैठा हूं कि कितना रखा है। जो भी रखा है कुछ ना कुछ दिया है। मलकुल मौत वारिद हुआ, लोगों से कहा इसको किबला रुख कर दो। जिसने किया सवाब। इसका चेहरा, इसकी सूरत किबला रुख कर दो। अगर तुमने इसको अंजाम दे लिया तो जजा देंगे। मलकुल मौत ने रूह को कब्ज किया, बारी आ गई कि इसको पाक कर दो, निला दो। जो निलाएगा उसको सवाब, जो कफनाएगा उसको सवाब, जो हुनूत करेगा उसको सवाब, जो मैयत को उठाएगा उसको सवाब, जो इसकी मंजिल तक पहुंचाएगा उसको सवाब। तशरीह जनाजा ऐसे थोड़ी रखी है। कानों पर अगर बार हो गुनाहों का और आप ये चाहते हैं कि वो बार एक गुनाह जो है आपका खत्म हो जाए, तो तशरीह जनाजा में शिरकत करना शुरू कर दीजिए। मंजिल तक पहुंचाना
ثواب رکھا. تو موت کو اللہ نے عبرت رکھا, عبرت بنایا, عبرت قرار دیا, جائے نصیحت, جائے درس. انسان اس سے درس لے. درس کون سا درس لے گا؟ کیا سیکھے گا؟ کیا سمجھے گا؟ بس تازگی ایمان جب انسان کی طرف بڑھتی چلی جائے, اسی کو اللہ نے جزا قرار دیا ہے. صلوات بھیجے پر محمد و آلہ. تو اب موت کیا ہے انسان کے نزدیک؟ میں اس روایت کو ذکر کروں کہ جب پیغمبر اسلام تشریف فرما ہے اور ایک شخص آیا, سلوات بھیجے تو بلند آواز سے جاء رجل من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو بلا رہے تعازن تعازن پکارنے لگا, یا رسول اللہ مجھے اجازت دیجیے, مجھے اجازت دیجیے. آپ نے فرمایا اجازت ہے, کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہا تمنا الموت, کیا میں موت کی تمنا کر سکتا ہوں؟ اب یہاں سے جو ہے درس شروع ہوتا ہے. کیا میں موت کی تمنا کر سکتا ہوں؟ ہم بات بات پہ کہہ دیں, جہاں کسی سے بات بگڑی, خدا مجھے موت دے دے, پریشانی کے عالم میں آئے, اللہ مجھے موت دے دے, میں مر جاؤں. بہترین جواب اور بہترین جملہ کہا رسول اللہ نے. اس نے کہا کیا میں موت کی تمنا کر سکتا ہوں؟ اور کیجئے گا, جواب ملا یہ تو کوئی چیز ہی نہیں ہے. یہ تمنا جو تو کر رہا ہے یہ کوئی چیز تھوڑی ہے. تو تمنا کرے گا یہ تب بھی آئے گی, تو تمنا نہیں کرے گا یہ تب بھی آئے گی. صلوات بھیجو تو محمد و آل محمد. اگر چاہے گا تب بھی, نہیں چاہے گا تب بھی. اس کو تو آنا ہے, یہ رکنے والی نہیں ہے, یہ کسی کو چھوڑنے والی نہیں ہے. یہ موت وہ ہے کہ جو انسان تک پہنچے گی. لہذا جس چیز کی تو تمنا کے لیے مجھ سے کہہ رہا ہے وہ کچھ چیز نہیں ہے, بلکہ تم پر واجب ہے, تولا تم پر واجب ہے, تورا تم پر واجب ہے. یہ ساری چیزیں تو واجب ہے. کا پھر کیا کہا کہ ان مقام کے لیے تحفے لے کر آنا. جیسے ہی ملک الموت آئے تحفے پیش کرنا. 4 تحفے ملک الموت کو دینا تو آسانی موت ہو جائے گی. قبر میں پہنچنا تو 4 تحفے لے کر آنا. کیوں؟ اس لیے کہ تاریکی قبر ہے, فشار قبر ہے, تنہائی قبر ہے, سختی قبر ہے. ان 4 کے لیے آپ کو تحفے لے جائیں. تو زیادہ راہ کا اہتمام پہلے کرنا ہے. اسی طریقے سے مولا کائنات نے بھی اشارہ فرمایا ہے. دربار امیر شام سجا ہوا ہے, لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, عام و خاص موجود ہیں. توجہ فرمائیں, عام و خاص موجود ہیں. امیر شام کرسی نشین ہے. اتنی ہی دیر میں ایک محب علی کو دیکھا. عالم ضعیفی ہے, آنکھوں سے کیا بہن سے اجازت مل گئی. کہا اب اجازت دیجیے.
سے بھی اجازت لوں گا. ابھی محو گفتگو تھے کہ ایک مرتبہ آواز آئی. یہ عزاداروں آواز کیا تھی معلوم ہے؟ الاتش. سلام علیکم یا ابا عبداللہ، اے میرے مولا آقا، ارے میرا سلام قبول کر لیجیے. حسین نے آواز کو سنا، ارے حسین دوڑے. اب جو حسین چلے، ننے ننے بچے دریا خیمہ پر آ گئے. عباس نے کہا تھا سکینہ، ارے اس کو ڈھارس دیتی رہنا ان بچوں کو جب تک میں واپس نہ آ جاؤں. ارے کیا معلوم تھا کہ عباس نہیں بلکہ فریرہ واپس آئے گا جو خون میں غلطہ ہوگا. بیٹی آگے بڑھی، باپ کا دامن پکڑ لیا. اے بابا میرے امو کیا ہوئے؟ آواز دے کر حسین نے کہا تیرا امو اے پروردگار کی بارگاہ میں سرخرو ہو گیا. اے سکینہ تیرا چچا مار ڈالا.